मीडिया सर्विस चैनल यूट्यूब पे चल दाए
ਮੀਡੀਆ ਸਰਵਸ ਚੈਨਲ ਯੂਟਿਊਬ ਤੇ ਚੱਲਦਾ ਏ ਯਜ਼ਦਾਨ ਸ਼ਹੀਦ ਮੀਡੀਆ ਸਰਵਸ ਰਹਿਣਗੀਆਂ
वक्ती तौर पे अगर बातिल ने अपनी जारहियत ना हक नो दबाने की कोशिश की है, लेकिन किताब और सुन्नत और तारीख आलम इस बात की शाहिद गवाहे कि हकीकी कामयाबी और सही कामरानी और सच्चा गलबा अगर नसीब होया तो वो हक नू नसीब होया। हमेशा हक नो फौज फला और फतह कामरानी का हिस्सा वापस मिले और फिर इस मैदान के अंदर हक वाले ने मसाइब नवाइब आलामो निहान दुखा ते दर्दा नो खंदा पेशानी ना बर्दाश्त किया। हर चीज नो अहले हक ने गवारा किया, लेकिन हक दा दामन छड़ना गवारा नहीं किया। इदमी दिया सर्वस चैनल यूट्यूब ते चल दाए यजदान शहीद मीडिया सर। और मेरी नजर कुरान हदीस सीरत और तारीख के कुतब के सफहात के इस तरह देख रही है। हर तरफ और हर सुन्नत मिलो असहाबे हक अहले हक और इस्लाम दे जान फरोशा ते जान सिपारा दे वाकियात इन्नी तादाद विच नजर आ रहे हैं कि दिन मुक जाते ने रातां पै जांदियां ने, रातां दी तारीकी खत्म हो जाती है, सुबह का सपेदा शुरू हो जाता है, माओ साल मुक जाते ने, जिंदगियां और हयातियां लंबियां लंबियां खत्म हो जांदियां ने, लेकिन अहले हक ने जो कुर्बानियां और जो मुसीबत
صاحب شرف و کمال اور ساری کائنات کے سردار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت حق دی علم برداری فرماندے نے تے باطل سامنے آ جاتا ہے بظاہر بڑی شان و شوکت نہ ہوتا بڑی قوت تے طاقت نہ ہوتا اور باطل اپنے تمام قسم دے آلات نو تمام قسم دے ہتھیار نو لے کے آندا ہے ہر قسم دے سامان حرب نہ لیس ہو کے آندا ہے اور میرے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تن تنہا کوئی ساز و سامان نہیں اور کوئی بڑی جمعیت نال نہیں صرف یہ کہ جڑا کلمہ زبان تے رہے اور کلمہ حق ہے جڑی صدا زبان تے رہے وہ حق کی ترجمانی کر رہی ہے جڑا قدم اٹھ رہا ہے اور حق کی طرف پیش قدمی کر رہا ہے آمنہ دلال جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتنے گرد کپڑا پا کے تھا دن کی کوشش کی جا رہی ہے اور کتنے میرے پیر و مرشد علیہ السلام لو جناب پتھر مارے جا رہے ہیں کہتے میرے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم شہد ابی طالب دے اندر 2.5 سال واسطے قید کر دیتا جاتا جرم کی ہے اے محمد گج وج کے کہو صلی اللہ علیہ وسلم اے جیڑی تردید کرنا ہے نا شرک دی تے کفر دی اے دے تو باز آ جا نہیں تے جیل جان واسطے تیار ہو جا اور تو مکے وچ باقاعدہ ساڈے والی جیل نہیں سن ایک کاٹی سی جنہوں شہد ابی طالب کہا جاتا سی اللہ میں تیری قدرت تو صدقے جاواں تے تیری مسل ہاتھوں تو قربان جاواں اللہ تو جیل جو آ رہا ہے تو اللہ حی القیوم تے جبار ہو کہا فرمایا یزدانی میں چاہوں ایک پلک دے اشارے نا سارے مکے والوں نیست و نابود کر دینا لیکن میں دسنا ہے کہ حق والوں دکھ آتے ہیں نبی دے دین دے پاسبان اور پیغمبر کی سنت حدیث دے علم بردار
ਇਹਨਾਂ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਵਾਸਤੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਰਹਿਣਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਸਹੂਲਤਾਂ ਤੇ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਤੋਂ ਦੁਚਾਰ ਹੋਣਾ ਪੈਣਾ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਸਹੂਲਤਾਂ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਤੋਂ ਦੁਚਾਰ ਹੋਣਗੇ ਤੇ ਤਬੀਅਤ ਤੇ ਮਲਾਲ, ਤਬੀਅਤ ਤੇ ਬੋਝ ਜਿਸ ਵਕਤ ਆਉਣ ਲੱਗੇਗਾ ਤੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਦਾ ਉਸਵਾ ਹੱਸਣਾ ਰੱਖ ਲੈ, ਸਾਰੀ ਤਬੀਅਤ ਦਾ ਤਕੱਬਰ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਇਸ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਉਤਾਰਨੇ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪੀਰੋ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਆਪਣੀ ਬੀਵੀ, ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਸਮੇਤ, ਆਪਣੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਸਮੇਤ 2.5-3 ਸਾਲ ਵਾਸਤੇ ਮੱਕੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਜੇਲ੍ਹ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਤੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਉਸ ਸ਼ੇਬੇ ਅਬੀ ਤਾਲਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਦਰਖਤਾਂ ਦੇ ਪੱਤੇ ਖਾ ਖਾ ਕੇ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕੀਤਾ। ਕੁਛ ਸਾਥੀ ਨਾਲ ਨੇ ਉਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਦਰਖਤਾਂ ਦੇ ਪੱਤੇ ਖਾ ਖਾ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਪਹਾੜਨਾ ਵੀ ਇੰਜ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਜਿਵੇਂ ਬੱਕਰੀਆਂ ਮੇਂਗਣਾ ਕਰਦੀਆਂ। ਰਸਮ ਅੱਜ ਦੀ ਨਵੀਂ ਨਹੀਂ, ਆ ਤੈਨੂੰ ਜਰਾ ਪਿਛਾ ਲੈ ਜਾਵਾਂ। ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ, ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਮੁਕਾਮ ਸੁਣ ਲੈ ਤੇ ਅੱਜ ਕਿਸੇ ਨਤੀਜੇ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਚਲਾ ਜਾ। ਇਹ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਮਿਸਰ ਦੀ ਘਰ ਦੀ ਸੈਯਦ ਰਾਜਾ ਯੂਸੁਫ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੂੰ ਪਾਲ ਦੀਏ, ਯੂਸੁਫ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੂੰ ਘਰ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਦੀਏ ਤੇ ਜਨਾਬ ਯੂਸੁਫ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੀ ਖਾਤਰਾਂ ਤੇ ਤਵਾਜੋ ਕਰ ਦੀਏ। ਦਿਨ ਬ ਦਿਨ ਪ੍ਰਵਾਨ ਚੜ੍ਹਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਜਵਾਨੀ ਤੇ ਸ਼ਬਾਬ ਪੂਰੇ ਜੋਬਨ ਤੇ ਆਇਆ ਤੇ ਰੱਬ ਦਾ ਸੱਚਾ ਨਬੀ ਹੈ ਤੇ ਰੱਬ ਦਾ ਹਰ ਸੱਚਾ ਨਬੀ ਸੂਰਤ ਦਾ ਵੀ ਸੋਹਣਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਬੋਲੋ ਸੀਰਤ ਦਾ ਵੀ ਸੋਹਣਾ ਹੁੰਦਾ। ਇਹ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਤੇ ਇਹ ਹੁਸਨੋ ਜਮਾਲ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਉਤਰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਖੁੱਭਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਯੂਸੁਫ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੇ ਨਾ, ਆ ਜਰਾ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਣਾਉਣਾ, ਮਸ਼ਵਰਾ ਕਰਨਾ। ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਫ਼ਤਾ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਇੰਨਾ ਘਟੀਆ ਤਰੀ ਨਹੀਂ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਵੇਖਣ। ਅੱਜ ਤੋਂ 15 ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਇਹ ਆਗਾਹ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਅੱਜ ਸਪੀਕਰ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰਾਂ। ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਐਸਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੁੰਦਾ ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਤਬੀਅਤ ਆਪਣੀ ਐਸੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਸਭ ਕੁਛ ਆਇਆ ਗਿਆ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦਾ। ਆਈ ਉਸ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ, ਇਹ 7ਵੀਂ ਕੋਠੀ ਚ ਲੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਹਾਏ ਹਾਏ, ਜਦੋਂ ਲੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਬੰਦ ਕਰ ਲੈਂਦੀ ਹੈ, ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਤੇ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਆ
سے برائی کر لی ہے تے ہن جڑا قرآن محبت پیار نے سن لو وغلت الابواب وجعلت ویس لگ کال معاذ اللہ ان ربی احسن مثواي انه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لولا أن برهان ربي كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. اجي اللہ دا سچا نبی اور جن نے حق دا دامن ہاتھ وچوں نہیں چھڈیا سچائی دے پلے نو اپنے ہاتھ وچوں نہیں جان دیتا سارے روشن دان سارے روزن کھڑکیاں دروازے بند کر لیندی ہے تے بند کر کے کہندی ہے آئی اس برائی گل لیے تے فرماندے کی نے فرماندے نے سارے دروازے بند کر لے ساری کھڑکیاں بند کر لیے سارے جہاں کو چھپ سکتی ہے پر آسمان والے کو تو چھپ سکتی نہیں. میرے بھائیو ہوں اللہ دا نبی ہے تے اوتھوں ہوں گاؤن کی کوشش کرتا گلا تے کئی نے نا ایک ایک مقام تے مسئلے کئی کئی حل ہو رہے ہیں اتوں دوڑن کی کوشش کرتے ہیں تے اجے قرآن امتحان نہ سن لو جدو دوڑ لگتے ہیں تے دوڑ کے پچھوں کپڑا پھڑ دیے کمیز نو پھڑ دیے تے کمیز پھٹ جاتی ہے. اللہ اے میں دوڑ لگا تے مینوں دوڑ نہیں دیندی دروازے بند نے فرمایا میرے یوسف تیرا گم دوڑنا تے میرا گم سارے دروازے نو توڑنا تو دوڑ ہاں تے میں توڑا گا. اے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام دوڑ دے نے تے باہر آؤ نے جس وقت باہر آؤ نے تے اگے عزیز مصر کھلوتا ہے تے اے بی بی باہر آ جاندی ہے تے وستا بگل وا باو جدت کمیز من دوبر و الف و سید حال دل بوال کالت ما جواب من اراد بیالی کسوان اللہ ایس جمع او عذاب علی. اج قرآن دیا چھلا تے تھلو بہ جا اللہ اللہ کال راوتنی انسی وشاہد شاہد ان کال کمی تدا بل کو
دروازے تے آندے نے تے دروازے تے جناب وادی دے مصر ملدا تے بی بی چلاک وی بڑی ہے اوے مشرق پیڑے وی بڑے ہوندے نے تے چلاک وی بڑے ہوندے نے چل بڑھن دی ہے وے علی دے مصر اج تے مینوں یوسف لٹ لے لگا سہی اج تے میری عزت نو ہاتھ پاڑ لگا سہی جے میں چلاکی نہ کردی تے یوسف کولوں باجی نہیں تھا سکدی اے گنگا الٹا بہ گئی رے عزیز مصر لے چلیا سہی مینوں اج میں بڑی کوشش نا بڑی چلاکی دے نال بچ گئی ہاں اللہ میری توبہ اللہ میری توبہ آدم دی عدالت مانگوا من آباد بیال قصور اللہ ایس جنا او عذاب علی اے جے دیکھ لینا اے ثابت ہو گیا یوسف اے کم کردا کراندا کوشش کرتا جی ثابت ہو گیا تو یہ دیا دو ہی سزاوا نے الا ایس جنا یا تے قید خانے تین دیتا جائے الا ایس جنا یا تے جیل چ دیتا جائے او عذاب علی پریشان ہے اللہ یہ گل کی بن گئی ہے آ مینو اندر لے گئی ہے اندر جا کے مینو برائی کی دعوت دے رہی ہے میں اللہ اتوں محنت کوشش کر کے دوڑ کے آیا اپنے میں دامن نو داغدار نہیں ہون دیتا یہ فالتاں تو کیتیاں نے اللہ محفوظ تو رکھے آئے محنت کوشش میں کیتی ہے ایتھے تے چکر ہی الٹ چل گیا فرمایا ہے میرے یوسف تو گھبرا نہ میں جو ہے میں سارے حربے میں کام کر دیواں گا جے میں سپنی کوٹھی وچوں تینوں محفوظ لے آندا ہے تیری میں جوانی دی سفید چادر تے داغ نہیں لگن دیتا اے میرے یوسف عدالت وچ وی میں تینوں بری کر کے وکھاواں گا حاضر یوسف انجی کی تائی ایک چھوٹا جا بچہ تے ابھی ایسے ہی خاندان دا تے آواز آتی ہے میں بچے نو قوت کوئی آئی عطا کر دینا اور ایسا جدوں کو مسئلہ پیش ہوندا رب انجی کردا اپنی قدرت دے کرشمے وکھا دیندا آ دیکھو اجے ایتھے بھی ایک مسئلہ پیدا ہویا سپارا سول میں نہیں مریم کی ہنیر مارے ہی تیرا باپ بھی چنگا نہروں دیے پہنے تو تے چنگے کرا لے دیے سارے نیک نے تیرا اگا پیچھا بڑا چنگا ہے کی کیتا ہی اب بچہ کتوں لے آئی ہے فرمایا اے میری مریم تو نہیں بولنا میں آپ ہی بلا لوں گا آ دیکھ لے اینوں ہن نہیں لگ اللہ کینوں بلائے گا فرمایا اے بچہ جڑا تیری گود وچ دودھ پیندا پیا جے چند دیندا میں نو ہی بلاواں گا آواز آتی ہے قال انی عبد اللہ آدان الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت غوثانی بالصلاة والزکاة معدم تو حیلی اے میری ماں بالکل پا کے اے میری ماں اے نہ بوتا نہ تو مبرہ ہے اسے بھی
وشاهد شاهد من آلها وشاهد شاهد من آلها إذ قال قميص قدام الغوغل إذ قال قميص قدام الغوغل إذ قال قميص قدام الغوغل فصدقت وهو من الكاذبين یوسف مجرم بیوی تیری سچی ہے تے ان کال قمیص کدا مل دو گورن ان کال قمیص کدا مل دو گورن فقا زبت لہو من سوادگی سچا بولو یوسف سچا اللہ اور کی ہو رہا ہے فرمایا قمیص دیکھ لو فلما را قمیص قدام تو گرم قدام تو گرم کالا پچھو پٹی ہے عزیز مصر آپ ہی پکار اٹھتا ہے آپ ہی کہندا ہے اللہم میں کئی دیکھوں نا نہیں ہے تو آڈائی مکر تے فریب سامنے آ گیا ہے کہ فرمان دے کیلے یوسف وارد رہا وستر فریل زندگ اللہ کے تیرے لل خواتی گھر والی گناگار تنا معافی منگ لے دیکھا رب مدد کرتا لیکن یہ بیبی اجے بات نہیں آتی ہوں وکھریا کر کے آتی ہے رے یوسف میرا پیٹ تو سارا کھل گیا تو ساری گل ننگی ہو گئی ہے میں دنیا سے بدنام ہو گئی ہوں تو مینو ترسوا پہ کروا ہی دن سن لے جی تیرے آخے نہ لگیا تو میں عزیز مصر دی گھر دی نہیں جی تین جیلے نہ کلیا آدمی اجنا سن والی جی سنو گل قالت وذلكم الذي لمتمني ولقد راودت عن نفسي فاستعصم ولئن لم يفعل ما امره ليسجمن وليكون من الصالحين ملامت کرنے والی ہو یوسف جی لے کے تو